السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام سوشل میڈیا گروپ ممبران کو، خاص طور پر جو گروپ آنرز ہیں ان کو میرا سلام ہے. پھر جو ہمارے دیکھنے والے سننے والے ہیں سب کو میرا سلام ہے. تمام مسلمانوں کو، مت مسلمان کو، جہاں کہیں آباد ہے سب کو میرا بہت بہت سلام. جناب محترم، گزارش یہ ہے کہ ایک سوشل میڈیا پہ یہ تھریٹ، یہ بات پھیلائی جا رہی ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے بیت اللہ شریف کو جو بند کیا جا رہا ہے. ایسا بالکل نہیں ہے محترم پیارے بھائی. اگر کرونا وائرس کی وجہ سے بند کیا جائے تو یہ جتنے حاجی ہیں ان کو بھی آنے سے منع کر دیا جائے، جتنے لوگ طواف کر رہے ہیں یا پیچھے سعی بھی کر رہے ہیں ان کو بھی بند کر دیا. ایسا بالکل نہیں ہے. چونکہ 5-6 مہینے پہلے بھی بیت اللہ شریف کا کام ہو رہا تھا، اس وجہ سے بھی بیت اللہ شریف کو اسی طرح بند کیا گیا جس طرح ابھی بند کیا ہوا ہے، یہاں سے لے کر وہاں تک. چونکہ الحمدللہ مجھے بھی اندر جانے کی سعادت نصیب ہوئی ہے، تو یہ اس کی وجہ سے نہیں ہو رہا بلکہ کام ہونے جا رہا ہے، کام کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے. اگر اللہ نہ کرے ایسی کوئی کنڈیشن ہوتی تو یہ باہر سے ہی بند کر دیتے ہیں. اور محترم پیارے بھائی، یہ شفائیں بانٹنے والا گھر ہے، یہ عطا کرنے والا گھر ہے، یہ رحم کرنے والے کا گھر ہے. اس گھر کی، اس شہر کی رب قسمیں اٹھا رہا ہے تو یہ عام یا سستی جگہ تو نہیں جس کی قسمیں اللہ اٹھا رہا ہے. اللہ ہو کے جس کی قسمیں اٹھا رہا ہوگا اس پہ اللہ نے شفا اور اللہ کے نبی خلیل اللہ کی دعا کہ اللہ نے اس شہر کو امن والا شہر بنایا. تو ایسی باتیں نہ پھیلائیں جس سے دوسرے مسلمان جو دور بیٹھے ہیں ان کی دل آزاری ہو یا ان کو کسی قسم کی ایذا پہنچے یا غیر مسلموں کو بات کرنے کی کوئی چانس نہ دیا کریں. مہربانی فرمائیں سر، یہ لائیو اس لیے میں چلا رہا ہوں گروپ آنر ہمارے آفتاب ڈوگرا بھائی کے حکم سے، کہ انہوں نے ایک مجھے سینڈ کی ایک ویڈیو جس میں بالکل بیت اللہ شریف کو خالی دکھایا گیا، تو فوراً میں یہاں حاضر ہوں. ایسا کوئی نہیں میرے پیارے بھائی، یہ حواجز بڑے بڑے لگا رکھے ہیں نا، یہ کام ہونے والا ہے. اب یہ جو پتھر آپ کو نظر آ رہا ہے یہ کرونا تھوڑی روکے گا، یہ تو کام کے لیے بھیا. یہ انشاءاللہ آج رات میں یا کل انشاءاللہ کھل جائے گا. مزید میں کوشش کروں گا کسی سعودی دوست سے بات ہو جائے تاکہ وہ ہمیں صحیح سے انفارم کر سکے. لیکن ابھی جو تھوڑی دیر پہلے ایک بن لادن کے بندے سے میری بات ہوئی ہے، اس کے حساب سے یہاں کام ہونے والا ہے. اس کام کے لیے انہوں نے بند کر دیا. اگر میں یونیفارم پہن کے آتا تو ہو سکتا ہے میں نزدیک جب چلا جاتا اور آپ سب کو میں دکھا دیتا. اور انتہائی خوشی، انتہائی افسوس ہے ایسے دوستوں پر جو اپنی ریٹنگ کے لیے یا اپنے کسی بھی دنیاوی مقصد کے لیے یہ تھریٹ دے رہے ہیں مسلمانوں کو کہ ایسا ویسا کچھ نہیں پیارے بھائی. یہ کرونا وائرس کی ریزن نہیں ہے، یہ صرف کام کی وجہ سے انہوں نے اس کو کلوز کیا ہے. جیسے انشاءاللہ یہ سارے حواجز لگ جائیں گے، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں سکالے لگ رہے ہیں، جیسے انشاءاللہ یہ لگ جائیں گے تو اس کے فوراً بعد جو ہے وہ دوبارہ انشاءاللہ العزیز حجاج کے لیے کھول لیا جائے گا. سو آپ لوگ بالکل پریشان نہ ہوں، آپ لوگ بالکل ٹینشن نہ لیں. ہاں البتہ آپ مسلمان ہیں تو آپ دعا کریں اللہ کے محبوب گھر کے لیے اور تمام امت مسلمہ کے لیے. جہاں کہیں بھی مسلمان آباد ہیں، پریشان ہیں، کسی بھی مسئلے کا شکار ہیں، آپ سب کے لیے دعائیں کیجیے. اور یہ جو بری خبر ہے یہ قرآن پاک میں ہے کہ اے مومنوں، جب تمہارے پاس کوئی خبر پہنچے تو اس کی تصدیق کر لیا کرو، بغیر تصدیق کے اس کے پیچھے نہ پڑ جاؤ، یہ نہ ہو کہ تم فتنے میں چلے جاؤ. تو فتنے نہ پھیلائیے. تمام گروپ کے جو ممبران ہیں، جو احباب ہمارے دوست ہیں، ہمارے کولیگز ہیں، سب سے گزارش ہے کہ فتنہ نہ پھیلائیے بلکہ تصدیق کیجیے. جیسے میں حاضر ہوا یہاں سعودیوں سے، میں نے بات چیت کی ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ یہ فقط اس لیے کیا جا رہا ہے کہ اندر کام ہونے والا ہے، اس لیے بالکل نہیں کہ وائرس کی وجہ، ایسی کوئی وجہ نہیں. مہربانی فرمائیے، اللہ پاک آپ پر رحمت فرمائے، آپ کے تمام اہل خانہ پر رحمت فرمائے، اللہ آپ تمام کو جزائے خیر عطا فرمائے. یہ وبا یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے اور اس کا حل بھی اللہ ہی نکالیں گے، کیونکہ وہ قادر ہے، وہ قیوم ہے، ہر چیز کا مالک ہے. اس کے علاوہ کون ہے ان ساری چیزوں کو بنانے والا؟ تو وہ رب جو پوری کائنات کو چلا رہا ہے، اپنے گھر کو چلانا کیا ان کو نہیں پتہ؟ ارے ہمارا رب جو وحد اللہ شریک ہے اور اس کا کسی کام میں کوئی شریک ہے ہی نہیں. تو انشاءاللہ العزیز جیسے ہی یہ کام مکمل ہو جائے گا تو پھر دوبارہ کھول لیا جائے گا. اور انشاءاللہ امید ہے کہ رات تک ہم آپ کو خوشخبری سنا دیں گے کہ یہ کھول لیا گیا ہے. فی الحال تو یہ آپ دے سکتے ہیں بڑا حسین مناظر ہیں کہ بالکل جو مطاف خالی ہے کام کے لیے. اس لیے حسین کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے گھر کا کام ہونے جا رہا ہے. جیسے 5-6 مہینے پہلے بھی ایسا ہوا تھا کہ بالکل اسی جگہ کو انہوں نے بند کیا تھا کہ اندر سے جو ہے وہ کام ہو رہا تھا، اس کام کے سلسلے میں انہوں نے بند کیا. اور تب بھی الحمدللہ مجھے بھی چانس ملا کہ میں بھی اللہ کے گھر کے اندر گیا اور وہاں جا کے دعائیں کیں. اور الحمدللہ یہ وہی دیکھیں، تب بھی حجر اسود سے بند کیا تھا اور تب آگے حتیم تک، اور ابھی دیکھیں فی الحال تو حتیم تک بند کر رہے ہیں، دیکھو آگے کیا ہوتا ہے. باقی جو ہے واللہ عالم، اللہ آپ پر ہم سب پر رحمت فرمائے. اور اب آپ کو دکھاتا ہوں میں کہ حاجیوں کی تعداد کتنی ہے. صحیح نا،
یہ دیکھیں یہ حاجی ہیں جو عمرہ کرنے والے لوگ ہیں، یہ معتمر ہیں، معتمر ہیں. ابھی ہم جائیں گے صفا مروہ، یہ طواف اور سعی والے لوگ، ابھی یہ طواف والے ہیں. طواف اگر کرونا کا ایشو ہوتا تو صرف حتیم میں تھوڑی ہوگا، صرف مطاف میں تھوڑی، مطاف جو بیسمنٹ اس میں تھوڑی ہوگا، وہ تو پھر ہر جگہ ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے بھائی، طواف والے لوگ ابھی آپ نے دیکھیں، یہ طواف والے، یہ طواف ارضی کھلا ہوا ہے، طواف ارضی کھلا ہوا ہے. فار آل آف یو دے اوپن طواف گراؤنڈ فلور، بٹ پلیز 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 کانٹ سپریڈ دس نیوز دیٹ اباؤٹ دا ریزن آف کرونا وائرس دے کلوز دا بیت اللہ. اٹس ناٹ گڈ، اٹس ناٹ اے ریئلٹی، اٹس اے فیک نیوز. سو اٹس مائی پری فار آل آف یو، فار آل آف اس، دیٹ فسٹ آف آل یو مسٹ سی دیٹ واٹ از دا ریئلٹی، واٹ از دا ریئلٹی. اینڈ دا ریئلٹی از دیٹ دے کلوز اونلی فار ڈوئنگ سم ورک. اینڈ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ رش بہت کم ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ فلائٹس نہیں آ رہی ہیں، فلائٹس مسلسل بند ہیں، اس کی وجہ سے جو رش ہے وہ کافی ختم ہے، رش کم ہے. کیونکہ مقیمی لوگ ہیں یا جو لوگ ابھی جن کی واپسی مکہ سے پاکستان یا کسی بھی دوسرے ملک میں ہے، ان کی وجہ سے یہ رش آپ کو کم نظر گراؤنڈ فلور ہے. اور اسی جگہ پر میری بھی ڈیوٹی ہوتی ہے، یہ ہمارے احباب ہیں جو کام سے ہم کرنے والے ہیں. ایسا دیکھیں، اب اگر کرونا کی بات کریں تو کرونا صرف ایک جگہ پہ تو نہیں ہوگا، کیوں جی؟ ابھی میں آپ کو اس کے نیچے والی جو صفا مروہ ہے، ہم وہاں چلتے ہیں، وہاں دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. وہاں نہیں جا سکیں چونکہ اس طرف سے بند کیا ہوا ہے، اور ہو سکتا ہے پھر بعد میں اندر نہ جانے دیں، تو ہم یہ باب علی سے ہی واپس جا رہے ہیں. ایسی کوئی بھی بات مت پھیلائیے جس سے دوسرے مسلمانوں کی دل آزاری ہو یا کسی غیر کو بات کرنے کا موقع چانس ملے. اللہ کا گھر ہے، اور یہاں ہمیں یہ حق ہی نہیں پہنچتا کہ ہم کوئی بھی ایسی خبر پھیلائیں جس سے ہمارے دوسرے مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی ہو. تو یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے، یہ انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے ہو رہا ہے. اور بالکل کرونا وائرس ایک ایشو ضرور ہے، لیکن اتنا سنگین ایشو نہیں ہے کہ آپ لوگ اسی بات پہ ڈر جائیں کہ جی کرونا وائرس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے، یہ وہ بالکل ایسا نہیں ہے. جی میں حرم کی طرف دوبارہ جاتا ہوں. واٹس مائی جاب ان مکہ؟ آئی ایم حرم کلینر، اونلی ورکر آف ان حرم. پہلے تو دل رک سا گیا تھا کہ دیکھ کر. جی بھیا جی سمیرہ برگڑی، جی بہن بالکل ایسا ہو سکتا ہے، لیکن ایسا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ آپ سب کے لیے ہماری بہت بہت دعائیں ہیں سر. اللہ پاک آپ کے نصیب اچھے کرے اور یہاں کی زیارت نصیب فرمائے. ابھی ہم آپ کو صفا دکھائیں گے، صفا کا جو گراؤنڈ فلور ہے وہ. جی میں وہی کر رہا ہوں انشاءاللہ آفتاب بھائی، میں گھماتا ہوں سب طرح. ہو لالا جی ٹھیک ہے، یہ ترکش جاج. ہاں جی فٹ صفا کی پہاڑی ہے، اور اس پہ ایک کلک کرنے کے. جی تو یہ صفا کی پہاڑی ہے، اور صفا سے ابھی چونکہ میں نے کلک کیا کچھ فوٹوز وغیرہ، تو اس لیے آپ کو ڈسکنیکٹ کرنا پڑا. ابھی ہم یہاں سے جائیں گے کسی اور پورشن پہ تاکہ ہم آپ کو دکھا سکیں.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام عبد الله محمد. كيف حالك؟ كيف حالك؟ طيب؟ كيف حالك؟ انت مش كبر فيه بس لا شرط ابقى اشتباك چلو جی پولیس والے ہمارا دوست ہے دیکھتے ہیں کہ نیچے کیا ہو رہا ہے نیچے تو بالکل کلوز ہے چلو جی ایک رسک لیتے ہیں جو ہوگا پھر دیکھا جائے گا دل نہ آدم عبداللہ ارے بھائی گھر مسلمانوں کے لیے اللہ کے گھر ہے جو بند نہیں کیا گیا یہاں کام کرنے کی وجہ سے انہوں نے اس تھوڑے سے ایریا کو کلوز کیا ہے وہاں جیسے ہی وہ باڑھ لگ جائے گی کام کرنے کے سلسلے میں تو پھر وہ یہ ساری چیزیں ہٹا دی جائیں گی انشاءاللہ العزیز تو اس میں پریشان ہونے والی بات نہیں ہے السلام علیکم سر کیسے حال ہے سر خیر ہے کل یہاں سے مکمل طور پہ بند ہے جی جی حج سے پہلے ہنا شعیب بہن یہ پریشانی والی بات نہیں ہے رش اس لیے کم ہے کہ فلائٹس جو ہیں وہ کلوز ہیں کسی بھی ملک سے کوئی بھی فلائٹ نہیں آ رہی ہے صرف جو مقامی بشیندے ہیں سعودی عربین یا جو اقامہ ہولڈر ہیں وہی آ رہے ہیں یا جو بزنس کا جن کا ویزا ہے وہی آ رہے ہیں جو دوسرے احباب ہیں ان کو نہیں آنے دیا جا رہا احتیاطاً جس کی وجہ سے یہ سارے معاملات کلوز کیے ہوئے ہیں اور ابھی بیت اللہ شریف کو اس لیے وہاں گرد وہ ایک عارضی جو لکڑی کی دیوار ہے وہ بنائی جا رہی ہے کہ اندر ممکنہ طور پر چونکہ رش نہیں ہے تو انتظامیہ نے یہ سوچا کہ ہم کام کر لیں اس کام کے سلسلے میں انہوں نے ایسا کیا ہوگا اس میں پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے بالکل پریشان نہیں ہونا دعا کیجئے کہ امت مسلمہ پر جو ہے اللہ پاک رحمت فرمائے اللہ تعالیٰ کے گھر کا طواف نہیں روگا خواجہ نعیم جمال بھائی میں یہی آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ طواف یہ دیکھیں یہ طواف نہیں ہو رہا یہ طواف ہے پیارے بھائی وہاں نیچے کام ہو رہا ہے اس کام کے سلسلے میں یہ جگہ تھوڑی سی بند کی گئی ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہلو سر کیا حال ہے عارضی طور پہ بیت اللہ شریف کو مطاف میں بند کیا جا رہا ہے
کسی کام کے سلسلے میں ہو کوئی بھی ہو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. فی الحال کوئی بھی چیز ہم قبل از وقت نہیں کہہ سکتے, بس جو فی الحال جو سچویشن ہے وہ یہی لگ رہا ہے کہ نیچے کام کرنے کے لیے انہوں نے یہ چیزوں کو وائنڈ اپ کیا ہے, کلوز کیا ہے, جبکہ مطاف جو ہے وہ چل رہا ہے. جی ایش ویلکم فل زوم. ارے قیامت کی نشانی نہیں ہے خواجہ نعیم جمال صاحب, قیامت کی نشانی نہیں ہے. کیوں دوسرے مسلمانوں کو آپ پریشان کر رہے ہو؟ ہم آپ سے گزارش کر رہے ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے, صرف نہیں ہے. یہ طواف کدھر؟ جمال صاحب آپ آئیے دیکھیے ذرا, یہ طواف نہیں روکا, یہ طواف ہو رہا ہے. قیامت برحق کے محترم بھائی, اس کو آنا ہی آنا ہے, لیکن یہ طواف آپ کے سامنے ہو رہا ہے. صحیح ہے, وہ فقط کام کے سلسلے میں وہ ایریا, چونکہ ان کے پاس ایک بہترین چانس ہے ورکر کے لیے کہ وہاں پر جگہ بہت تھوڑی ہے اور رش نہیں ہے, تو اس لیے انہوں نے کہا کہ چلو ابھی اس کو کلوز کر کے جو باقی کا کام ہے وہ کر لیا جائے تو اچھی چیز ہے. تو ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, ہاں اللہ سے رحم مانگنا چاہیے. جی زمزم کیوں بند کیا ہے؟ زمزم کیوں بند کیا, یہ بہترین سوال ہے. اس میں بھی کوئی احتیاط ہو سکتی ہے, کچھ ریزنز ہو سکتی ہیں. ابھی ہم دیکھتے ہیں زمزم کدھر ہے, پی کے دکھاتے ہیں آپ کو انشاءاللہ زمزم. ابھی انشاءاللہ زمزم اوپن ہے سر. بیچ میں کچھ دوست کال کر رہے ہیں یار, نہ کرو بھیا. جب ایک دفعہ میں کال کو ڈراپ کر رہا ہوں تو مہربانی فرمائیے سر, نہ کال کیجیے بار بار. یہ زمزم ہی ہے بھیا, یہ زمزم پیا جا رہا ہے, یہ زمزم ہے. یہ زمزم ہے, یہ زمزم ہے بھائی. ڈر نہ پھیلائیے لوگوں میں, لوگوں میں امن اور سکون پھیلائیے. السلام علیکم. لو جی ہماری کھجور گر گئی ہے, اب ہم کرونا کے ڈر سے کھجور تو نہیں چھوڑ سکتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی سونی پری, ہمیں نہیں پتا کب تک فلائٹ اوپن ہو رہی ہیں.
جی میں یہاں جاب کر دوں. مالش سوال یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ بات غلط پھیلا رہے ہیں کہ کرونا کھول دیں گے انشاءاللہ کھول دیں گے. میرا بھی چونکہ یہاں جو سکالے وغیرہ لگ رہے ہیں وہ اسی انتظام کے لیے لگ رہے ہیں. اگر کرونا سکالے کو تو کراس کر سکتا ہے. لوگ ایسے ایسے لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں. یہ دیکھیں اس ٹائم 2500 بندہ تقریباً لائیو دیکھ رہے ہیں. کیوں لوگ ڈر گئے ہیں؟ لوگوں کے حالات کیوں گے مسلمان اس لیے پریشان ہے کہ اللہ کے گھر کو کیوں من. اب ایک بندہ یہاں میسج کر رہا ہے جی طواف کا رک جانا قیامت کی نشانی ہے. تو چھوٹی چھوٹی بچیوں سے زنا کرنا قیامت کی نشانی نہیں ہے؟ اگر طواف رکا ہے السلام علیکم اگر طواف رکا ہے تو پھر طواف عرضی پہ طواف کیوں ہو رہا ہے؟ وہ طے خانے میں انہوں نے عارضی طور پہ بند کیا ہے وہاں چونکہ اندر کام ہونے والا ہے. اس کے بعد باقاعدہ ان شاء اللہ کھول دیا جائے گا. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. نہیں جی بلکہ ہم یہاں سے نکلتے ہیں باہر اور چائے پیتے ہیں. باقی جو سعودی گورنمنٹ ہے اس نے ماشاءاللہ سے بہترین نظام کر رکھے ہیں. یہ جراثیم کشی ہے جراثیم کو ختم کرنے کے لیے یہ بہترین ہر جگہ لگائی گئی ہے ہر جگہ. ہمارے 4:25 نہیں آئی کینسل ہو گئی دعا کرنے. جی طواف نہیں روکا پیارے بھائی مطاف کو بند کیا ہے عارضی طور پر انشاءاللہ وہ بھی جلدی اوپن ہو جائے گا انشاءاللہ. اگر السلام علیکم ندیم بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے کیا حال ہے بھائی؟ السلام علیکم.
المرض الجديد هذا مرض الكورونا. ارے یار ایسی ایسی افواہیں پھیلا رہے ہیں جس کی حد ہی نہیں ہے, خوف خدا نہیں ہے یار. یہ امن والا شہر ہے, امن والا گھر ہے, یہاں سے اللہ شفائیں دیتا ہے, یہاں سے اللہ اپنی عطا کی انتہا کرتا ہے. کوئی ایسی دعا نہیں, پچھلے 3 سال سے میں یہاں پہ ہوں, کوئی ایسی دعا نہیں کہ جو رب کائنات کی بارگاہ میں میں نے بیت اللہ شریف کے سامنے مانگی ہو اور اللہ نے مجھے عطا نہ کیا. ارے یار صرف پاکستانیوں کے لیے بند نہیں کیا گیا بھائی, آل اوور دا ورلڈ وائنڈ اپ دا آل اوور دا فلڈ دے کلوز دے فلائٹس آل اوور دا ورلڈ. صرف پاکستانیوں کے لیے نہیں ہے یار, پاکستان بڑی شہزادی قوم ہے, ایسا بالکل نہیں ہے, پاکستانیوں کے لیے نہیں ہے بلکہ پوری دنیا کے جتنے بھی مسلم ممالک سے لوگ آتے ہیں ان کے لیے وائنڈ اپ کیا ہوا. جی آپ کا اپنا دوست, آپ کا بھائی, آپ کا ہوسٹ, آپ کے ساتھ مخاطب ہے قمبر علی فجانہ. آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ اس طرح کی جو رانگ چیزیں ہیں وہ نہ پھیلائیے. جی جناب ہاں, جوائن آور اسنیپ چیٹ آفتاب ڈوگرا جی, ہمارے اسنیپ چیٹ بھی ہے ہمارے اس گروپ کے نام سے, اور انسٹاگرام بھی ہے ہمارا, ٹک ٹاک, اور ہمارا جو ہے وہ واٹس ایپ گروپ بھی ہے. آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ لمحہ و لمحہ اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے ہمارے گروپ کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں, جوائن کریں. یہ بغیر کسی لالچ کے بنایا گیا گروپ ہے جس سے کوئی دنیاوی مفاد وابستہ نہیں ہے, صرف اپنی آخرت و عاقبت کے لیے بنایا گیا. اور آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ کسی بھی خبر پر توجہ نہ دیں جو بھی آپ کی نیشنل میڈیا آپ کو خبر دیتا ہے, یا آپ ہمارے نمبر ہمارے اس گروپ پہ آپ ان باکس بھی کر کے ہم سے چیزیں پوچھ سکتے ہیں. بالکل پریشان ہوں, دعا فرمائیے اللہ پاک اس زحمت سے ہمیں محفوظ رکھے. اور صدقہ خیرات کا جتنا ہو سکے آپ بندوبست رکھیں, صدقہ کریں, خیرات کریں, تاکہ جو ہے وہ اللہ پاک ان بلاؤں سے محفوظ رکھے. جدہ سے آنے والوں کے لیے, چونکہ میں آؤٹ آف مکہ تو نہیں گیا ہوں, ابھی میں تھوڑی دیر پہلے شرائے بزلہ اس طرف مکہ سے باہر ایک علاقہ ہے وہاں گیا ہوں, وہاں سے واپسی پر تو مجھے کسی نے کوئی بات نہیں کی ہے, نہ روکا نہ ٹوکا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن مدینہ جدہ سے لوگوں کے ایسی میسیجز کالز آ رہی ہیں کہ علی بھائی بتائیے کیا صورت حال ہے, کلوز کیا نہیں کیا. ایسا نہیں, ابھی ہماری چائے پینے کا ٹائم ہو گیا, اگر آپ عمرہ کرنے آئیں چائے پینی ہو زبردست تو اس جگہ سے آپ کو زبردست قسم کی چائے مل جاتی. السلام علیکم بھائی, کیا حال ہے بھیا؟ ایک چائے آدمی ٹھنڈی تھوڑی ہو بھیا, دو رول کی چائے مل گئی. جی السلام علیکم بھائی, ایک آدمی چینی تھوڑی کم. ٹرانسلیٹ ٹرانسلیٹ تو آٹو ٹرانسلیٹ ہے بھائی. سید جی ابھی وہاں وہاں سے باہر ہوں, ابھی وہاں جانا مشکل ہے بھائی. اور ارے نہیں بھیا, یہ 2 ریال کی چائے ملتی ہے یہاں, 2 ریال بھیا چائے دینا نا آدری. میں یار یہ لائیو چلانے آیا ہوں, لوگوں نے ڈرا دیا, کرونا کی وجہ سے بند کر دیا ایسا ایسا, اور نیچے کام ہو رہا ہے یار, کام کی وجہ سے بند کر دیا ایسے, لوگوں میں خوف و احراز پھیلا رہے ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم بھائی جان. چلو جی السلام علیکم سر, کیا وعلیکم سر. ہاں جی ابھی مارتے ہیں آپ سے کب سے. آپ کے سوالوں کے جواب مطلب ویڈیو کی مطلب نہیں جا سکتے بھیا, ابھی میں وہاں سے آیا ہوں.
وعلیکم السلام سمیع اللہ بھائی. سیدہ ماریہ السلام علیکم بہنا. جی عمرہ کب ری اوپن ہوگا ابھی؟ آئی ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ. بس توبہ استغفار کی طرف توجہ دیجیے. ہمارے گناہوں کا جو سبب سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, توبہ استغفار کیجیے. بہنوں کے حق دیجیے, ماں باپ کی عزت کیجیے, چھوٹے بڑوں کے ساتھ اور کسی کا حق مت کھائیے. ریاض فاطمہ بھائی تھوڑی سی پریشانی آ گئی ہے, اللہ پاک رحمت کرے بہن جی. انڈیا کے لیے بہت ساری دعائیں جی ہماری بہت یاد آتی ہیں وہاں کی. اور یار بھیا یہ آدمی چاہیے. جی میں حرم کی خدمت کرانا چاہتا ہوں اپنے گھر میں. پلیز بی اپون یور گاڈ مرسی اینڈ بلیسنگ انشاء اللہ. آمین یا رب. علی بھائی وہاں کیسے آ رہا؟ جی حالات ٹھیک ہیں بھیا, موت سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں اگر اللہ نے لوہے محفوظ پہ لکھا ہے کہ یہ وبا, یہ بیماری, یہ تکلیف ان فلاں شخص کو ملنی, تو وہ ملنی ملنی ہے, وہ رک نہیں سکتی. تو ہم تو مسلمان ہیں یار, مسلمان تو موت سے کوئی خوف ہی نہیں ہے. معافی خوف. آمین سلمہ خان. آمین جی. طواف ہو رہا ہے لیکن طواف عرضی پر ہو رہا ہے. طواف جو بدروم ہے جو تہ خانہ ہے وہ فی الحال بند کیا عرضی طور پر. یہ آپ کی طرف سے علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی. ان شاء اللہ اللہ پاک رحمت کرے, ساری دعائیں اللہ قبول کرتا ہے. اللہ پاک آپ کو رحمت فرمائے جی. اچھی جگہ ماں باپ کی دعاؤں سے ملتی ہے, سب ویسے یہاں لوگ جا رہے ہیں. جی بالکل جا رہے ہیں. میں نے ابھی اب میری لائیو کے پیچھے جا کے دیکھے تو میں نے آپ کو طواف دکھایا ہے کہ طواف میں کیا سوچتے آ رہے ہیں. ویلکم جی مباشر ویڈیو. ہماری خوش نصیبی ہے میرے بیٹے عبد المنان جی, اللہ پاک ان پر رحمت کرے. جزاک اللہ روبی, جزاک اللہ. ویلکم تنویر بھائی. سلام برو, ڈونٹ فارگیٹ آل برادر اینڈ سسٹر. ان شاء اللہ آئی نیور فارگیٹ آل آف یو برادر. جی بہت ساری دعائیں امام صاحب. بھیا آپ کو اندر سے مل گیا کیا چاہیے؟ بھیا آ جاؤ صفوہ ٹاور, آ جاؤ چاہے میری طرف سے. ڈونٹ انڈرسٹینڈ یور لینگویج بٹ وی لائک ٹو ہیئر. تھینک یو سو مچ اڈیلیا برو. آئی ایم اے مسلم, بلونگس ٹو پاکستان اینڈ ناؤ آئی ایم ان سعودی عربیہ اینڈ آئی ورک ان حرم. سو آئی ہیئر دس نیوز دیٹ موسٹلی گروپ یعنی لائک مائی گروپ they spread this thing that the cause is Rina, the cause is coronavirus, and the Saudi government closed the tawaf and closed umrah. It's not a reality, it's a fake news, it's a fake news, it's a very very fake news. New doctor? Yes, alhamdulillah. I am a dentist. Ji tawaf ho raha hai jannat gul. Walaikum assalam wa rahmatullah. جی کراچی والو آپ کے لیے بہت بہت سلام ہے جناب, بہت بہت دعائیں. جزاک اللہ بھائی. میں آپ جدہ سے ہیں بھیا؟ جدہ اب نہیں پتا, ابھی کوئی رپورٹ نہیں جدہ سے کیا صورت حال ہے, لیکن ہم تو یہاں ہیں اندر, تو کوئی ایشو نہیں ہے. جدہ سے بھی کوئی کنفرم نہیں ہے. کمرہ کب تک کھلے گا؟ کوئی کنفرم نیوز نہیں ہے. پہلے 13 کی نیوز آئی تھی, 13 جو چاند کی ہے, ابھی 21 کو آ گئی. کبھی کوئی کچھ کہہ رہا ہے, کوئی کچھ کہہ رہا ہے. لو یو, تھینک یو سو مچ مغل صاحب. جی الحمدللہ میں ٹھیک ہوں, اللہ پاک کا شکر. لو یو ٹو برادر ندیم. علیکم السلام ارم محسن. گاڈ ریوارڈ می انشاءاللہ.
دعا میں یاد رکھیے جی، بہت صاحب ٹاپ فین ہیں جی، آپ کے لیے ٹاپ دعائیں. وعلیکم السلام و تاریخ صاحب، اللہ آپ کو آپ کے مرشد کو سلامت رکھے، مصطفیٰ بھائی پر بھی اللہ رحمت کرے. جی ٹھیک ہے جی، ابھی مباشرہ بہت نیچے آ گئے جی، پاکستان زندہ باد، ہمیشہ زندہ باد، ہمیشہ زندہ باد. کراچی سے مطلب فلائٹ بند ہے بالکل، صرف کراچی سے نہیں دنیا کے تمام مسلم ممالک سے عمرہ کی فلائٹس بند ہیں، صرف جو یہاں کے مقیمی ہیں وہ واپس آ سکتے ہیں. مقیمی یہاں سے کہیں جا نہیں سکتا، واپس آ سکتا ہے، لیکن جو جن لوگوں کی جو لوگ چھٹیوں پہ گئے ہیں جو ورکر، وہ واپس آ سکتے ہیں. یہ فاطمہ، یہ نصیب اچھا ہے آپ کا نام فاطمہ اور ساتھ میں علی ہے اور آپ مسلمان ہیں، اللہ آپ پر اور رحم دیکھ فرمائے. جی بہت شکریہ جی، ماشاء اللہ آپ بہت خوش قسمت ہیں، حرم کی قید میں میں میاں بیوی بھی ڈاکٹر ہیں، پلیز علی جی. سفینہ مفتی، اللہ پاک آپ پر رحمت فرمائے. چائے بہت مزیدار ہے بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ٹھیک ہوں، خیریت سے ہوں. کوئی نیوز آئے گی تو انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا. جی حتیم خالی کروایا گیا عارضی طور پر، اللہ پاک آپ کے پیرنٹس پر رحمت فرمائے جی. جی رابعہ ویس، اللہ ویس کرنے کے سب کی آپ پر رحمت فرمائے. مطاف میں طواف کیوں نہیں ہو رہا بھیا؟ عطا اللہ بھائی وہاں شاید کو کام کرنے کے سلسلے میں وہ جگہ انہوں نے بند کر دی، تمام اسکول بند ہو گیا. اللہ رحمت فرمائے جی، اللہ رحمت فرمائے ارم حسن، جزاک اللہ اقبال میں چون. عمر مبارک میرے بھائی. بھائی میں یہیں رہتا ہوں، اور بہن جی خدیجہ بہن میں یہیں رہتا ہوں. وعلیکم السلام عوان صاحب، ملتان ملتان. جی پاکستانی حاجی نہیں، پوری دنیا سے جو معتمر جو حجاج آئے ہوئے ہیں وہ مکہ اور مدینہ میں اسٹے پر ہیں، جب ان کی واپسی کی فلائٹس ہوں گی تو وہ واپسی جائیں گے. آج بھی صبح میرا ایک حاجی واپس گیا ہے، کل پھر حاجی جا رہے ہیں واپس برازیل. لو آل آف یو وی آر ان فیملی گاڈ اینڈ فیتھفل ہیو پیس اینڈ ٹرسٹ ایوری تھنگ ول گو ان شاء اللہ. اڈیلیا یو آر رائٹ، اف آور فیتھ آن آور گاڈ از اے پرفیکٹ اینڈ پیور اینڈ پاورفل ان شاء اللہ نو ول نتھنگ. آئی کین ٹاک ان انگلش مائی سسٹر. وعلیکم السلام صدام بھائی، ایاز اور فیملی کے لیے بہت ساری دعائیں. ہیلو فرام فلپینز، پلیز پلے مائی فیملی وکٹوریا فراما، گاڈ بلیس یو. وانا پرے. اللہ بیٹیوں کے لیے دیندار رشتے دار فرمائے. اسپیکٹڈ کوئی اسپیکٹڈ نہیں بھیا، کل میں آپ کو بتاؤں گا، چونکہ آج میں یونیفارم میں نہیں تھا تو میں زیادہ لوگوں سے باتیں نہیں کر سکتا، اس لیے کوئی کنفرم نہیں ہے. طواف عارضی طور پر بند ہے چونکہ کام ہو رہا ہے. اوکے جی، اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مائی آل اسپیشل پریئر فار آل آف یو، ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے. اللہ حافظ، تھینک یو.